अस्सलाम वालेकुम। ये बात है 15 अप्रैल 1985 की। कराची के इलाके नाज़िमाबाद चौरंगी पर चंद तालिबात खड़ी हुई थी कि दो बसें आपस में दौड़ लगाते हुए आईं और उन पर चढ़ दौड़ी, जिससे एक तालिबा बुशरा जैदी का इंतकाल हो गया। दूसरे रोज़ जब ये तालिबात एहतजाज के लिए आईं, सर सैयद कॉलेज से इनका ताल्लुक़ था जो चौरंगी के बिल्कुल करीब वाक़ है। तो बजाय इसके कि हुकूमत कोई बातचीत करती, नरमी का मुजाहरा करती, इनके ज़ख्मों का मदावा करती, कोई मरहम रखती ज़ख्मों पर, गौस अली शाह की हुकूमत थी और पुलिस आ गई और पुलिस ने तशद्दुद किया इन पर। और यहाँ तक बात पहुँची कि जब ये तालिबात उस वापस कॉलेज की तरफ दौड़ी, कॉलेज में दाखिल हुई, तो पुलिस कॉलेज में घुस गई और कॉलेज में घुसकर तालिबात को मारा। फिर एक बदकिस्मती ये हुई कि जो बस ड्राइवर था उसके बारे में कहा गया कि वो पश्तो बोलने वाला है, जबकि जहाँ बहक होने वाली तालिबा का ताल्लुक उर्दू ज़ुबान बोलने वालों से था। तो यूँ ये मामला पश्तो और महाजर के दरमियान चला गया और फसादात फूट पड़े पूरे शहर में जगह जगह। और इस दौरान कम से कम 16 अफराद जहाँ बहक हुए और कोई 2 दर्जन के करीब गाड़ियों को नजर आतिश कर दिया गया। दरअसल ये लावा बहुत दिनों से पक रहा था और इसके अगर हम माजी में जाएं तो अयूब खान और फातिमा जिन्ना के इलेक्शन के दौरान जो शहर में हंगामे हुए थे, तो उसके बाद से एक बड़ी यहाँ नस्ली तौर पर एक सोच पैदा हो गई थी। तो ये गोया कि ये उसका एक इजहार भी था। इस वाक़े के बाद कराची की सियासत मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गई और जो फिर एक दरार पड़ी, उसका खुमियाजा यहाँ के लोगों ने कोई अगले 30 बरस तक बर्दाश्त किया। एक जबर और घुटन का माहौल रहा, जिसके दौरान एक अंदाजे के मुताबिक लगभग 20,000 से ज़्यादा अफराद जान से हाथ धो बैठे और बाकी जो नुकसान हुआ वो तो अपनी जगह है। शहर मुख्तलिफ लिसानी इकाइयों में तकसीम हो गया। हाल ये बन गई थी कि एक कम्यूनिटी से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स दूसरी कम्यूनिटी के इलाके में जाते हुए खौफ खाता था। एक दिन में 100 लाशें गिरी हैं इस शहर में। हड़तालों के नए नए रिकॉर्ड कायम हुए। मतलब ये हुआ कि इस शहर ने और यहाँ के बासियों ने आजमाइश का एक बहुत बुरा वक्त गुजारा। फिर हालात में तब्दीली आई। MQM ने अपने कायद अल्ताफ़ हुसैन को पार्टी से निकाल दिया और उसकी लाज़मी बात है, जब पार्टी कमज़ोर होती है तो उसकी गिरफ्त कमज़ोर हुई। और फिर कुछ ऑपरेशन हुआ शहर में, उसमें अच्छा भी हुआ बुरा भी हुआ, जिस तरह से ऑपरेशन के दौरान होता है। लेकिन इसका नतीजा ये निकला कि शहर में जो एक खौफ का मंजर था, जो शहर में खौफ की हालत थी, वो ख़त्म हुई। एक दूसरे के इलाके में जाते हुए लोग जो डरते थे वो डर ख़त्म हो गया। ये वो वक्त था कि अगर पीपल्स पार्टी की हुकूमत चाहती तो शहरियों को जीत सकती थी, लेकिन बदकिस्मती से उसने शहरियों को जीतने के बजाय शहर को जीतने पर फोकस रखा। फिर आप देखें इलेक्शन में हुआ, 2018 के इलेक्शन में यहाँ से PTI जीती, लेकिन PTI ने भी कराची को नज़रअंदाज किया। वो बस अपनी चौंचलों में लगे रहे, यहाँ कराची पर कोई तवज्जो नहीं दी और शहरियों को ऐसा लगा कि जैसे कि उनकी कोई आवाज़ ही ख़त्म हो गई है, यानी कि वो कोई लावारिस हैं। फिर हम देखते हैं कि जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान आए और उनकी ये कामयाबी है कि उन्होंने शहरी मसाइल पर भरपूर आवाज़ उठाई और यहाँ तक कि शहरियों को लगा कि नहीं, कि वो दोबारा से आगे हैं मंजर में और उनकी कोई आवाज़ है शहर में, कोई उनके लिए बोलने वाला है। लेकिन फिर एक ये बदकिस्मती रही कि उन्हें भी मसनूई तरीके से दबा दिया गया। अब हालत ये है कि देखें, एक लावा उबल रहा था, उसे चंगारी दी एक ट्रैफिक हादसे ने, और अब भी शहर में कई बरसों से एक लावा उबल रहा है। शहरियों में एक वो गुस्सा है और उसकी बहुत सी वजूह हैं। शहरियों का ये ख्याल है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत कराची को जानबूझकर निशाना बना रही है। अब आप सिर्फ इससे अंदाज़ा लगाएं कि ये बच्चों के जो मैट्रिक के रिजल्ट्स आए, हज़ारों बच्चे मुतासिर हुए, उनके ख़ानदान हैं, तो क्या उनके कोई जज्बात नहीं होंगे? फिर ये मेडिकल में दाखिले का जो इशू चल रहा है, तो क्या इन ख़ानदानों पर जो बच्चे इसकी अहलियत रखते थे दाखिलों के लिए, क्या उन पर इसका कोई असर नहीं होगा? ये एक लावा है। और ये लावा हमने फिर अब देखा ट्रैफिक के हादसा के मामले में। 2024 में कराची में जो ट्रैफिक हादसा में तकरीबन 800 लोग जहाँ भाग हुए और 8,000 से ज़्यादा
لوگ زخمی ہوئے جن میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں، لیکن حکومت سندھ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ جب بات زیادہ ہوئی تو اس وقت کراچی جو پولیس چیف تھے اوڈو صاحب، انہوں نے کہا یہ لوگ پاگل ہیں، یہ ڈمپر کے سامنے کیوں آتے ہیں، انہیں عقل نہیں ہے، یعنی کہ سارا ملبہ لوگوں پہ ڈال دیا گیا۔ پھر 2025 جب شروع ہوا تو اس کے پہلے 40 دنوں میں 100 سے زیادہ لوگ حادثات کی نظر ہو گئے، اور اس پر آواز اٹھی، ایسا نہیں کہ کسی نے بات نہیں کی، میڈیا نے مسلسل رپورٹ کیا، لیکن سندھ حکومت نے کچھ بھی نہیں کیا۔ اب لازمی بات ہے جب کوئی ٹریفک حادثہ ہوتا ہے اس کی کوئی ایک وجہ تو نہیں ہوتی، صرف ایک وجہ ڈمپر نہیں ہے، اس کی وجہ انفراسٹرکچر کا مسائل ہیں، سڑک کے مسائل ہیں، سب سے بڑا مسئلہ ٹریفک اہلکاروں کا مسئلہ ہے کہ ان کی توجہ نہیں ہے اس کے اوپر۔ میں نے خود دیکھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ وہ چرنگیوں پر کھڑے ہوتے ہیں صرف بھتے کے لیے، کہ لوگوں کو لوٹنے کے لیے۔ پہلے ہم یہ کہتے تھے کہ ٹریفک اہلکار کم ہے، لیکن اب تو ایسا نہیں ہے، باقاعدہ جتھوں کی شکل میں چرنگیوں پہ موجود ہوتے ہیں، لیکن انہیں ٹریفک سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، تجاوزات کا مسئلہ ہے، پھر گاڑیوں کی مینٹیننس کا مسئلہ ہے، یہ سارے مسائل ہیں اس کے اوپر، لیکن سندھ حکومت نے کچھ بھی نہیں کیا۔ اور جب اس پر شور مچا تو لازم بات ہے کوئی تو خلا کو پر کرے گا۔ آفاق احمد سامنے آ گئے اور انہوں نے الٹیمیٹم دے دیا۔ 48 گھنٹے حکومت کو ہم دے رہے ہیں، 88 افراد اب تک جاں بحق ہوئے ہیں، انہیں ان کے لواحقین کو، ان کے ورثاء کو ان کی مالی مدد کی جائے، کم از کم 25 لاکھ روپیہ اس 48 گھنٹے میں اعلان ہونا چاہیے۔ اس گھنٹے میں اس کرپٹ پولیس انتظامیہ سے سندھ گورنمنٹ ہماری جان چھڑوائے، اور اس شہر کے اندر جو ہیوی ٹریفک دن میں چلتا ہے، جو ٹائم مقرر ہے 12 بجے سے پہلے، وہ 48 گھنٹے کے اندر کنٹرول کر لے۔ اور 48 گھنٹے میں اگر گورنمنٹ کنٹرول نہیں کرے گی تو آج آفاق احمد آپ سے کہہ رہا ہے کہ میں اپنے نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ یہ ثابت کرو کہ یہ شہر لاوارث نہیں ہے۔ اب اس الٹیمیٹم کے دوران بھی حکومت سندھ نے کوئی سنجیدہ کام نہیں کیا، صرف ایک یہ فیصلہ سامنے آیا کہ جی ڈمپرز کو شہر میں جو دن کے اوقات میں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ اب یہ بھی ایک غیر حقیقی فیصلہ ہے کہ بڑی گاڑیاں دن کے اوقات میں آنا اور نہ آنا، اور پھر دوسری بات اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہو سکا کہ وہ گاڑیاں شہر میں آئی تھی تبھی تو لوگوں نے جلایا نا۔ ایک تو دیکھیں پارٹی کارکنان نے ان گاڑیوں کو آگ لگائی، لیکن اس میں ایک تشویشناک بات یہ ہے کہ بہت سارے مقامات پر عام شہریوں نے گاڑیوں کو آگ لگائی، یعنی کہ پارٹی تو چلو ایک منصوبے کے تحت اپنے کارکنوں کو بھیجتی ہے کہ جا کے کہیں کھڑے ہو جائیں کسی خاص پوائنٹ پر، لیکن شہری تو اس طرح منصوبہ بندی نہیں کرتے۔ تو یہ ایک بڑی خوفناک بات ہے۔ اب سندھ حکومت نے، اس وقت چاہیے تھا سندھ حکومت کو جب یہ مسئلہ اٹھا، وہ ٹریفک کے DIG پر کوئی کارروائی کرتی، اب کارروائی کی ہے، اب اس کو ہٹایا اور باقی چیزوں پہ کرتی، اس نے کچھ کرنے کے بجائے بس یہ ہوا کہ آفاق احمد کو اٹھا کے جیل میں ڈال دیا۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ معاملہ بہت پیچیدہ اس طرح سے بنا کہ سوشل میڈیا پہ جا کے آپ دیکھیں کہ باقاعدہ یہ لسانی شکل اختیار کر گیا۔ ایک تو مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہ چونکہ لسانیت کا ایک ایسا ایشو ہے کہ بڑے بڑے لوگ توازن برقرار نہیں رکھ پاتے، اور آپ دیکھیں سوشل میڈیا پر ایسا لگا کہ جیسے مرنے والے سارے اردو اسپیکنگ ہیں اور مارنے والے سارے پختون ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ بس اس قدر جانی نقصان اور شور شرابے کے بعد سندھ حکومت نے کچھ فیصلے کیے ہیں اور اچھے فیصلے کیے ہیں، لیکن اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ان فیصلوں پر عمل درآمد کرایا جائے، اور اگر اس مقصد کے لیے سختی کی ضرورت ہو تو سختی بھی کرنی چاہیے، کیونکہ انسانی جان سے بڑھ کر تو کوئی بھی چیز نہیں ہے۔ سندھ حکومت اپنے فیصلوں پہ عمل درآمد کروائے، ٹریفک کے نظام کو درست کیے بغیر شہر آگے نہیں بڑھ سکتا۔ یہ عوام میں مہم چلائی جائے کہ وہ ٹریفک قوانین پر عمل کریں، ڈمپرز کے جو مالکان ہیں ان سے میٹنگ کی جا سکتی ہے، یہاں کی جتنی بھی سیاسی سماجی تنظیمیں ہیں، NGOs ہیں، ان کو اعتماد میں لیا جائے، علماء کرام کو اعتماد میں لیا جائے کہ وہ بھی لوگوں کو ترغیب دیں کہ وہ ٹریفک قوانین پر عمل کرنا کہ کس قدر ضروری ہے۔ تو تمام پہلوؤں سے ٹریفک کے نظام کو بہتر بنانے کی کوشش کی جائے تاکہ شہری یہ سمجھیں کہ بھائی کوئی ان کو ہے، کوئی ان کا پرسان حال ہے۔ یہاں پر 3 کروڑ کے شہر کو اس طرح سے نہیں چھوڑا جا سکتا، اور جو فیصلہ ساز ہیں انہیں بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اتنے بڑے شہر میں یہ جو لاوا پکڑا ہے اس پر توجہ دینی چاہیے، کیونکہ اس لاوے کو صرف ایک چنگاری کی ضرورت ہے کہ جیسے کہ بشرا زیدی کیس میں ہوا تھا، تو اللہ نہ کرے کہ پھر کوئی چنگاری پورے شہر کو تہس و نہس کر کے رکھ دے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت کرے اور سب کو عقل بھی دے۔ بہت شکریہ۔